بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والشمس تجري لمستقر للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما हज़रात उलमाए किराम मोहतरम बुज़ुर्गों नौजवान भाइयों प्यारे बच्चों पर्दा नशीन माँ और बहनों
जैसा कि आपको मालूम है कि आज का उन्वान अजमत सहाबा है। सहाबी उस जलीलुल कद्र और अदीमुशान हस्ती को कहते हैं जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहालत ईमान देखा हो, आप पर ईमान लाया हो और ईमान ही पर उसका खात्मा हुआ हो। पूरा कुरान हकीम सहाबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की तारीफ तौसीफ मदह से भरा पड़ा है, लेकिन इसके बावजूद अपने आप को मुसलमान कहलाने का दावेदार तबका चंद सहाबे कराम को छोड़ करके दीगर सहाबे कराम को मुर्तद करार देता है। ज़रूरी है कि सहाबे कराम की अजमत को मुसलमानों के सामने खोल कर रख दिया जाए ताकि उस नापाक गरोह के फैलाए हुए प्रोपेगंडे से किसी मुसलमान का जहन मुतासिर ना हो। खुतबे मसनूना के बाद मैंने सूरह फतह की आखिरी आयत जो बहुत ही तवील है मैंने आपके सामने तिलावत की, उसमें सहाबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के तकरीबन 7 औसाफ बयान किए गए हैं। यूं फरमाया गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह, वल्लज़ीन माअहू और वो लोग जो आपके साथ हैं। यूं भी कहा जा सकता था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह व असहाबुहु आपके सहाबा, लेकिन आपके सहाबा न कह करके ताबीर ये इख्तियार की गई वल्लज़ीन माअहू और वो लोग जो आपके साथ हैं। इस ताबीर से इशारा करना इस बात की तरफ मकसूद है कि जिन जिन सहाबे किराम ने आपके हाथ पर बैत की, आप पर ईमान लाए, वो अकीदे में आपके साथ रहे, आपके मिशन में आपके साथ रहे, तन के साथ रहे, मन के साथ रहे, माल के साथ रहे, औलाद के साथ रहे, दामे दिरमे सुखने हर तरीके से आपके साथ रहे। जिंदगी में कभी उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह मईयत नहीं छोड़ी, यह साथ नहीं छोड़ा, हर हुक्म के ऊपर उन्होंने सरे तस्लीम खम किया। ये वो मुकद्दस गरोह है जिनके मिसल पर सूरज तोलू नहीं हुआ। उन्होंने इस्लाम के लिए ऐसी ऐसी कुर्बानियां दी हैं कि तारीख इस्लाम पढ़ने वाला आदमी हैरत ज्यादा हो जाता है कि क्या कोई इंसान इस्लाम के लिए, अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए ऐसी कुर्बानियां पेश कर सकता है। उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते में जान को जान नहीं समझा, माल को माल नहीं समझा, हर हुक्म के ऊपर उन्होंने सिर्फ आमन्ना कहा है, सद्दकना कहा है। ऐसे ही किसी को रजी अल्लाहु अन्हुम व रजू अन्हु का सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। अपना सब कुछ उन्होंने अल्लाह और उसके उसके रसूल की राह में कुर्बान कर दिया, तब जाकर के उन्हें यह सर्टिफिकेट मिला है। इससे पहले कि मैं
वो आयात आपके सामने पेश करूं जिन आयात के अंदर साहब इकराम की अजमत को, फजीलत को बयान किया गया है, कुछ अहादीस आपके सामने रख दूं। एक हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह किताब व फजाइल असहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लाए हैं, बुखारी शरीफ में, जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब का फजल और उनके फजाइल बयान किए गए हैं, उनमें यह हदीस इमाम बुखारी ने नकल किया है। रिवायत इस तरह है, वान अबी सईद अल खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا اصحابي فلو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم لا نصيفه رواه البخاري في كتاب فضائل اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم। इस रिवायत को इमाम बुखारी किताब व फजाइल असहाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लाए। हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम मेरे सहाबा को बुरा भला मत बोलो। जो लोग सहाबे इकराम को बुरा भला बोलते हैं, उन्हें गालियां देते हैं, दर हकीकत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे लोगों से बेजार हैं, दीन इस्लाम से ऐसे लोगों का कोई वास्ता नहीं है, वो रसूल के इस हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वाले हैं। नबी ने तो यह फरमाया कि मेरे असहाब को बुरा भला मत बोलना। उनकी अजमत का हाल तो यह है कि अगर कोई आदमी उहुद पहाड़ के बराबर सोना खर्च कर दे तो उन्होंने जो एक मुद या आधा मुद, जो एक छोटा पैमाना होता है, इतना उन्होंने खर्च कर दिया है, उनके बराबर भी नहीं हो सकते। सहाबे किराम ने जो एक मुद या आधा मुद अल्लाह की राह में खर्च किया है, उनके अलावा कोई और जो सहाबी नहीं है, अगर कोई उहुद के बराबर सोना खर्च कर दे तो उनके एक मुद या आधे मुद के बराबर नहीं पहुंच सकता। यह हदीस पाक सहाबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन की अजमत पर, उनकी फजीलत पर शानदार दलील है। एक और हदीस मुलाहजा करें, वान अब्दुल्लाह इब्न अमर रजी अल्लाह ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لياتين على امتي ما اتى على بني اسرائيل حذف النال بالنال حتى ان كان منهم من اتى امه علانية لكان من امتي من يصنع ذلك وان بني اسرائيل تفرقت على 72 ملة وتفترق امتي على 73 ملة كلهم في النار الا ملة واحدة قالوا من هي يا رسول الله قال ما انا عليه واصحابي رواه الترمذي في كتاب الايمان في باب افتراق هذه الامه। حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ترمذی شریف کتاب الایمان میں لائے ہیں, باب افتراق هذه الامه ہے اور راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر وہی کچھ آنے والا ہے جو بنی اسرائیل پر آ چکا ہے, اور اس طرح سے جیسے جوتے کا ایک تلا دوسرے تلے کے برابر ہوتا ہے, اس کے بعد ایک ٹکڑا ہے۔ علامہ البانی وغیرہ نے اس ٹکڑے کو ضعیف کہا ہے, حدیث تو صحیح ہے لیکن وہ ٹکڑا ضعیف ہے۔ کون سا ٹکڑا؟ جو اس کے بعد والا ہے کہ یہاں تک کہ اگر کسی یہودی نے بنی اسرائیل میں سے کسی شخص نے اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہوگا تو میری امت میں بھی ایسا شخص ہوگا جو ایسا کرے گا, یہ ٹکڑا ضعیف ہے, باقی روایت صحیح ہے۔ آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے, میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, سارے کے سارے فرقے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے۔ آپ سے سوال کیا گیا کہ اللہ کے رسول وہ فرقہ کون سا ہوگا, آپ نے نام نہیں بتایا, منہج بتایا, فرمایا ما انا علیہ واصحابی, جس راستے پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں۔ اللہ اکبر, گویا صحابہ کرام کے منہج اور صحابہ کرام کے راستے سے انحراف کرنے والا کفر و ضلال کے راستے پر چل رہا ہے, وہ دین اسلام کے راستے پر نہیں چل رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کے راستے کو رسول کا راستہ کہا ہے, اپنا راستہ کہا ہے, اور صحابہ کرام کے راستے اور منہج سے انحراف کرنے والے کو کفر اور ضلال کے راستے پر چلنے والا بتایا ہے۔ جس نے صحابہ کرام کا طریقہ چھوڑ دیا, جس نے صحابہ کرام کا منہج چھوڑ دیا,
जिसने सहाबे कराम का रास्ता छोड़ दिया उसने अल्लाह का रास्ता छोड़ दिया, उसने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता छोड़ दिया। यह हदीस पाक भी सहाबे कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की अजमत और उनकी फजीलत पर एक शानदार दलील है। अब आइए उन आयात की तरफ जिनमें अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब की अजमत और फजीलत को बयान फरमाया। एक जगह अल्लाह ने इरशाद फरमाया, والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم। इस आयत करीमा में सहाबे कराम के तीन गरोहों का तस्करा किया गया है। एक गरोह है मुहाजरीन का जिन्होंने इस्लाम लाने में सबकत की, एक गरोह है अंसार का जिन्होंने इस्लाम लाने में सबकत की, और तीसरा गरोह वो है जो इन साबिकून अल अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन अवल अंसार के बाद इस्लाम में दाखिल हुआ और उन्होंने पूरे इखलास के साथ उनकी इत्तेबा की। साहबे किराम के ये तीन गरोह हो गए, मुहाजिरीन जिन्होंने बढ़ करके इस्लाम को फौरन कबूल किया, अंसार जिन्होंने बढ़ करके इस्लाम को फौरन कबूल किया, साबिकून अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन वल अंसार, और तीसरा गरोह जो इनके बाद ईमान के शहर में दाखिल हुआ, इनके बाद उन्होंने इस्लाम कबूल किया और पूरे इखलास के साथ। ये एहसान की कैद व तबाउहुम बे एहसान, एहसान की कैद से मुनाफिकीन को निकाला गया है कि बदाहिर वो भी ईमान लाए और उनको भी सहाबा मुसलमान समझते थे, लेकिन अल्लाह फरमा रहा है चूंकि इखलास के साथ इन्होंने साबिकून अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन वल अंसार की इत्तबा नहीं की, लिहाजा इससे खारिज हो गए। वो लोग उसमें शामिल हैं जिन्होंने सहाबे किराम की इत्तबा, इन साबिकून अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन वल अंसार की इत्तबा इखलास के साथ की। तमाम सहाबे किराम आ गए, मुनाफिकीन को खारिज कर दिया गया। गोया कि तमाम सहाबे किराम का तस्करा करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें एक सर्टिफिकेट दिया, रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन, अल्लाह इनसे राजी हो गया, ये अल्लाह से राजी हो गए। बदले में उन्हें क्या दिया गया, व आद लहुम जन्नातिन तजरी तहतहल अनहार खालिदीन फीहा अबदा, अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए जन्नत तैयार कर रखी है जिसके नीचे नहरें बह रही हैं और उसके अंदर वो हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, ऐसे मुकद्दस गरोहों के लिए, ऐसे मुकद्दस गरोह के लिए जिन्हें सहाबा कहा जाता है, अजीम कामयाबी से नवाज दिया गया। सर्टिफिकेट जो होता है ऐसे ही नहीं दिया जाता। दुनिया में कोई हुकूमती इदारा या कोई स्कूल या कोई तंजीम, कोई कॉलेज, कोई यूनिवर्सिटी, ऐसे ही किसी आदमी को सर्टिफिकेट और सनद नहीं दे देती। सनद देने से पहले, सर्टिफिकेट देने से पहले उसका इंटरव्यू लिया जाता है, उसकी जांच पड़ताल की जाती है, उसका इम्तिहान लिया जाता है। इम्तिहान लिए जाने के बाद जब इम्तिहान में कामयाब होता है तब सर्टिफिकेट दी जाती है। यह तो दुनिया का भी कायदा है, हर इदारे का, हर तंजीम का, हर स्कूल का, हर कॉलेज का, हर यूनिवर्सिटी का, यह दस्तूर है, यह कानून है। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया हमने सहाबे किराम के इत मुकद्दस गरोह को ऐसे ही रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन्हु का सर्टिफिकेट नहीं दे दिया है, बल्कि पूरी जांच पड़ताल की है हमने। अल्लाह फरमाता है उलाइकल लजीन तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा, हमने उनके दिलों को आजमाया है, हमने उनके दिलों का इम्तिहान लिया है, और जब हमें यह मालूम हो गया कि उनके दिल तकवा से भरे हुए हैं तब हमने उनको रजी अल्लाह अन्हु व रजू अन्हु का सर्टिफिकेट दिया। देखिए यहां लफ्ज इम्तिहान आया है, इम्तिहान, इम्तिहान के बाद
کوئی ادارہ کسی کو سرٹیفکیٹ دیتا ہے، امتحان کے بعد کوئی تنظیم کسی کو سرٹیفکیٹ دیتی ہے، امتحان کے بعد کوئی کالج کسی کو سند دیتا ہے، امتحان کے بعد کوئی یونیورسٹی کسی کو ڈگری دیتی ہے۔ یہ جو ڈگری دی گئی رضی اللہ عنہ ورضوان ہو کا صحابہ کرام کو، اللہ فرماتا ہے ایسے ہی نہیں دے دیا، ہم نے امتحان لیا ہے۔ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، ہم نے ان کے دلوں کا امتحان لیا ہے تقوی کے لیے، جب ہم نے جانچ پڑتال کر لی پوری طرح کہ ان کے دل تقوی سے معمور ہے، تو اس امتحان میں ان کو کامیاب کر کے ہم نے انہیں رضی اللہ عنہ ورضوان ہو کا سرٹیفکیٹ دیا۔ اب اگر کوئی شیعہ یہ کہے کہ چند صحابہ کرام کے علاوہ بقیہ سب منافق تھے، اس آیت کریمہ کو اس کے پاس کیا جواب ہوگا؟ صحابہ کرام کے عظیم الشان اور مقدس گروہ کے تعلق سے ایک اور بات اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمائی، فرمایا ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون نعمه من الله وفضلا۔ کتنی عجیب بات ہے، اللہ نے فرمایا کہ یہ وہ مقدس گروہ ہے صحابہ کا کہ ہم نے ایمان کو ان کے لیے محبوب بنا دیا ہے۔ حبب الیکم الایمان، ایمان کو ان کے نزدیک محبوب بنا دیا ہے۔ محبت جانتے کسے بولتے ہیں؟ تعلق کی انتہا کو محبت بولتے ہیں، یہ لفظ یاد رکھو ہمیشہ۔ محبت کسے بولتے ہیں؟ تعلق کی انتہا، اسے محبت کہا جاتا ہے۔ کسی سے ربط کی انتہا ہو جائے، تعلق کی انتہا ہو جائے، تعلق کی انتہا کو، انتہائے تعلق کو محبت کہا جاتا ہے۔ یعنی ایمان سے ان کا اتنا گہرا تعلق ہے کہ اس سے زیادہ اور کسی سے ان کا تعلق نہیں، یہ مطلب ہے حبب الیکم الایمان۔ ایمان سے انہیں اتنی زیادہ محبت ہے کہ اس سے زیادہ محبت اور کسی چیز سے انہیں نہیں ہے۔ اور ایک بات اور اللہ نے فرمائی کہ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، تمہارے دلوں کے اندر اے صحابہ ہم نے ایمان کو مزین کر دیا ہے۔ کپڑے کی مثال سے میں نے تقویٰ کو سمجھایا تھا کہ ایک میلے کچیلے کپڑے کو پہلے صابن سوڈا سے صاف کیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کے اوپر بیل بوٹے بنائے جاتے ہیں، اس کی تزئین کی جاتی ہے، تو کپڑا بہت خوبصورت ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ایک تو ایمان کے ذریعے ان کے دلوں کے میل کو صاف کر دیا، دوسرے ایمان کی محبت ان کے دلوں کے اندر ڈال دی، اور یہی نہیں بلکہ ایمان کو ان کے لیے مزین کر دیا۔ ایمان کی چادر پر، ایمان کے کپڑے کے اوپر، ان کے دلوں کے اوپر ایمان کے بیل بوٹے بنا دیے گئے ہیں، ایمان کی تزئین و آرائش کر دی گئی ہے، ایمان کے علاوہ انہیں کچھ اچھا نہیں لگتا۔ جیسے کپڑے کے اوپر بیل بوٹے بہت اچھے لگتے ہیں، ایسے ہی ان کے دلوں کے اوپر ہم نے ایمان کی تزئین اور آرائش کر دی ہے، ایمان کے علاوہ انہیں کچھ اچھا ہی نہیں لگتا ہے۔ ایک تو ایمان ان کے نزدیک محبوب، دوسرے ایمان کے علاوہ انہیں کچھ اور اچھا ہی نہیں لگتا ہے، اور اس کے مقابلے میں وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، مکروہ بنا دیا ہے، ناپسندیدہ بنا دیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کے لیے کفر کو، اللہ کی نافرمانی کو، اور فسق و فجور کو۔ ایمان سے محبت کرتے ہیں، ایمان سے گہرا تعلق رکھتے ہیں، کفر کو انتہائی ناپسند کرتے ہیں، عصیان کو، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کو انتہائی ناپسند کرتے ہیں، فسق و فجور کو انتہائی ناپسند کرتے ہیں۔ اور آخری ٹکڑا جس پر آیت کا اختتام ہے قابل غور ہے، اور یہی ٹکڑا پوری شریعت کا رد ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اولئک هم الراشدون، یہ لوگ راشد ہیں۔ اب راشد کی تفسیر کروں تو بات بالکل واضح ہو جائے، یہی ٹکڑا جو ان کے بارے میں کہا گیا ہے پوری دنیا شیعیت کا رد اس میں موجود ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ ایمان لائے تھے بعد میں گمراہ ہو گئے، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے راشدون کا لفظ استعمال فرمایا۔
ایک ہوتا ہے ضلالت، اس کے مقابلے میں آتی ہے ہدایت، اور ایک ہے غوایت، اس کے مقابلے میں آتا ہے رشد۔ ضلالت، آدمی گمراہ ہو گیا، اس کو کہتے ہیں یہ ضلالت کے راستے پر چل رہا ہے، یہ ضال ہو گیا۔ اب اگر وہ گمراہی کے اس راستے سے ہٹ کر سیدھے راستے پر آ جائے تو کہتے ہیں اس کو ہدایت مل گئی۔ رشد کسے کہتے ہیں؟ سیدھے راستے پر آ جانا۔ اور غوایت کسے بولتے ہیں؟ جو اس کا اپوزٹ ہے، سیدھے راستے پر آ جانے کے بعد گمراہ ہو جانا۔ ایک ہے کہ ابھی سیدھے راستے پر آیا ہی نہیں، گمراہ ہے، اس کے بعد اسے ہدایت ملی، اور ایک ہے سیدھے راستے پر آ جانے کے بعد گمراہ ہو گیا، تو اس کے لیے غوایت کا لفظ آتا ہے جو رشد کا اپوزٹ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہاں وہی لفظ رشد استعمال فرمایا، اولئک هم الراشدون، صحابہ کرام نے جب ہدایت قبول کر لی تو زندگی بھر وہ اس راستے سے نہیں ہٹے، گمراہ نہیں ہوئے ہو۔ اس لیے کہ رشد کا اپوزٹ غوایت آتا ہے، ایمان لانے کے بعد بھٹک جانا۔ تو جب اللہ نے انہیں راشد کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب سے انہوں نے ہدایت قبول کی مرتے دم تک ہدایت ان کے ہاتھ سے نہیں چھوٹی۔ اولئک هم الراشدون، پوری دنیا شیعیت کر دے۔ ایک جگہ اور اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اور یہ بات 1500 صحابہ کرام کے بارے میں کہی جا رہی ہے، سورہ فتح کی آیت ہے، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم فجعل من دون ذلک فتحا قریبا۔ اس کے کئی ٹکڑے قابل غور ہیں۔ لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اللہ راضی ہو گیا ان تمام مومنین سے، یہ ان صحابہ کرام کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حدیبیہ کی صلح کے وقت موجود تھے۔ سب کو مومن کہا گیا ہے۔ بڑی چیز ہے، اذ یبایعونک تحت الشجرہ، یہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے، سبوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی ہے۔ تیسری چیز جو اس پوری آیت کی جان ہے اور صحابہ کرام کی فضیلت اور عظمت پر دلیل ہے، فعلم ما فی قلوبہم، اللہ نے جان لیا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے، ان کے دلوں کے اندر جو صدق و صفا کے جذبات ہیں، اللہ نے ان کے دل کے اندر صدق و صفا کے جذبات کو جان لیا ہے۔ یہ ٹکڑا دشمنان صحابہ کی تردید کے لیے کافی ہے جو کہتے ہیں کہ ایمان لانے کے بعد وہ لوگ بھٹک گئے تھے، یا وہ لوگ ایمان ہی نہیں لائے تھے بلکہ نفاق کی حالت میں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دل کا حال بیان فرمایا ہے، فعلم ما فی قلوبہم، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دل کے اندر صدق و صفا کے جذبات کو جان لیا تھا کہ انہوں نے سچے دل سے اللہ اور اس کے رسول کے راستے کو قبول کیا ہے۔ ایک جگہ سورہ بقرہ میں شروع ہی میں اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کے بارے میں ایک بات کہی کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ جیسا کہ لوگ ایمان لائے، الناس سے برا صحابہ کرام، تو کہتے ہیں قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا، کیا ہم اس طرح ایمان لائیں جیسا کہ یہ بیوقوف لوگ ایمان لائے ہیں؟ انہوں نے صحابہ کرام کو بیوقوف کہا۔ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کا دفاع کرتے ہوئے یہ فرمایا أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَا، میرے رسول کے صحابہ بے وقوف نہیں ہے، بے وقوف تو یہی لوگ ہیں، الا انہم ہم السفہا، حسر کے ساتھ فرمایا میرے نبی کے صحابہ بے وقوف نہیں ہیں، ارے یہ تو دنیا کی سب سے عجیب و غریب جماعت ہے،
اور دنیا کی سب سے حیرت انگیز جماعت ہے اور دنیا کی سب سے عظیم الشان جماعت ہے، دنیا کی سب سے عقل مند جماعت ہے، اور میں یہ کہوں تو بے جا نہ ہوگا کہ سب سے زیادہ عقل مند صحابہ کرام کی جماعت تھی۔ انہوں نے دنیا کو داؤں پر لگا کر کے آخرت کو حاصل کر لیا، اس سے بڑی عقل مندی اور کیا ہو سکتی ہے؟ دنیا فانی کو حاصل کر کے انہوں نے عالم ابدی کو ہمیشہ ہمیش کے لیے، اس کی نعمتوں کو ہمیشہ ہمیش کے لیے حاصل کر لیا، اس سے زیادہ عقل مند اور کون لوگ ہو سکتے؟ اسی وجہ سے اللہ نے فرمایا کہ بے وقوف وہ نہیں ہے، بے وقوف تم ہی لوگ ہو، ایسا فرمایا گیا، الہ انہم ہم السفہاء ولکن لا یعلمون، کاش کہ انہیں علم ہوتا، انہیں علم ہوتا۔ ایک تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی طرف سے دفاع کیا کہ بے وقوف میرے نبی کے صحابہ نہیں، بے وقوف تم ہو، اور دوسری بات یہاں یہ معلوم ہوئی کہ صحابہ کرام کے ایمان کو معیار اور کسوٹی قرار دیا گیا ہے کہ اپنے ایمان کو اگر جانچنا ہو تو ایک کسوٹی رکھ دی گئی ہے، ایک معیار رکھ دیا گیا، وہ صحابہ کرام کا ایمان ہے، صحابہ کرام کا ایمان معیار اور کسوٹی ہے۔ اگر ایسا ایمان تمہارا ہے جیسا میرے رسول کے صحابہ ایمان لائے، اگر تم ویسے ہی ایمان لاتے ہو تب تم ہدایت یاب ہو۔ سورہ بقرہ کے آگے چل کر کے جہاں پہلے پارے کا اختتام ہو رہا ہے، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ معیار بیان فرمایا، فَإِنْ آمَنْتُمْ بِمِثْلِ مَا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ اسی طرح ایمان لے آئے جیسا کہ تم ایمان لائے ہو اے میرے نبی کے صحابہ، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، تو انہیں ہدایت ملے گی۔ اللہ اکبر، صحابہ کرام کے ایمان کو معیار ہدایت قرار دیا گیا کہ اگر آدمی کو ہدایت لینا ہے، ہدایت حاصل کرنا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے ایمان کو معیار قرار دے اور کسوٹی قرار دے، ویسا ایمان لائے تب ہدایت یاب ہوگا۔ صحابہ کرام کے ایمان کو معیار ہدایت قرار دینا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی فضیلت اور عظمت پر ایک کھلی ہوئی دلیل ہے۔ ایک جگہ تو فرما دیا گیا کہ اگر کوئی میرے نبی کے صحابہ کے راستے سے ہٹ جائے تو اس کے لیے جہنم ہے، فرمایا گیا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، جو رسول کی مخالفت کرے اور مومنین کے راستے کی اتباع نہ کرے، یہاں المومنین زمرہ صحابہ کرام، صحابہ کرام کے راستے سے ہٹ کر کے کسی اور کا راستہ پکڑ لے، نسلی جہنم، تو ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے۔ گویا صحابہ کرام کے راستے سے ہٹنا جہنم میں اپنے آپ کو داخل کرنے کے مرادف ہے۔ صحابہ کرام کا راستہ، صحابہ کرام کا منہج ہی صحیح منہج، صحیح راستہ ہے۔ ایک جگہ صحابہ کرام کے تینوں گروہوں کی تعریف فرمائی اللہ تبارک تعالیٰ نے، اللہ اکبر، مہاجرین کی تعریف فرمائی ایک آیت کے اندر، انصار کی تعریف ایک آیت میں فرمائی، اور اس کے بعد صحابہ کرام کے ایک گروہ کی تعریف فرمائی۔ آیات اس طرح ہیں، للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون، اللہ والذین تبووا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة اولئك هم المفلحون والذین جاؤوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم۔ وہ غریب مہاجرین جو اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے نکال دیے گئے، ان کا مال چھین لیا گیا، ان کی جائیداد چھین لی گئی، ان کا گھر چھین لیا گیا، ان کے دیار سے ان کو نکال دیا گیا، ان کو گھر سے بے گھر کر دیا گیا، یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے
اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ دیا۔ وَيَنصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، بس اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرنے ہی کے لیے اپنی زندگیوں کو وقف کر دیا۔ ڈگری کیا دی گئی؟ اولئک ہم الصادقون، یہ لوگ اپنے دعوے ایمان میں سچے ہیں، ان کا دعوے ایمان بالکل صحیح ہے، اپنے دعوے ایمان میں بالکل سچے ہیں۔ مہاجرین کی جماعت کو اللہ تبارک و تعالی نے سچا قرار دیا، ایمان کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، فکر کے اعتبار سے، زندگی کے ہر پہلو کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں سچا قرار دیا۔ اس کے بعد انصار کی جماعت کے بارے میں اللہ فرماتا ہے والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم، اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ بنا لیا دار میں، دار سے مراد یثرب، مدینہ، گھر کو انہوں نے ٹھکانہ بنا لیا، والایمان اور ایمان کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا۔ یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ ایک بات تو یہ کہی گئی کہ انہوں نے دار کو یعنی مدینہ کو اپنا گھر بنا لیا، مدینہ میں اپنا ٹھکانہ بنا لیا، دوسری بات یہ کہی گئی ایمان میں اپنا ٹھکانہ بنا لیا۔ گویا ایمان ایک گھر ہے، ایمان ایک شہر ہے، ایمان ایک بستی ہے، ایمان ایک گاؤں ہے، بس ایمان کے گاؤں میں جا کر بس گئے ہیں، اللہ اکبر، ایمان کے شہر میں اپنا گھر بنا لیا ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ میں نے جب اس لفظ ایمان پر غور کیا تو میں حیرت زدہ رہ گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں یہ بات کہی ہے کہ انہوں نے مدینہ کے اندر گھر بنا لیا، ٹھکانہ بنا لیا، اور ایمان میں انہوں نے اپنا گھر بنا لیا ہے، ایمان میں ٹھکانہ بنا لیا ہے۔ ان سے پہلے، کن سے پہلے؟ مکہ سے جو ہجرت کر کے مدینہ آئے، ان سے، ان کے آنے سے پہلے ان لوگوں نے ایمان کے اندر اپنا گھر بنا لیا تھا، مراد انصار ہیں۔ یحبون من ہاجر الیہم، یہ محبت کرتے ہیں مہاجرین سے۔ پاکستان والوں کے لیے لمحہ فکر ہے کہ یہاں سے جو لوگ ہجرت کر کے گئے آج بھی مہاجرین ہیں، لمحہ فکر ہے ان کے لیے، اور یہاں کہا جا رہا ہے کہ مہاجرین سے وہ محبت کرتے ہیں۔ پاکستان کا اسلام کون سا اسلام ہے جی؟ اللہ فرما رہا ہے کہ مہاجرین سے محبت کرتے تھے، یہ مہاجرین سے محبت کرنے والے تھے، جو لوگ اپنا گھر بار چھوڑ کر کے ان کے پاس آئے ان سے بے پناہ محبت کرنے والے۔ پاکستان والوں کے لیے لمحہ فکر ہے آیت کریمہ کا یہ ٹکڑا، یحبون من ہاجر الیہم، مہاجرین سے محبت کرنے والے۔ ولا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا، اور نبی انصار کو چھوڑ کر کے مہاجرین کو اگر کچھ دیتے تھے تو صحابہ کرام کو، انصار کو برا نہیں لگتا تھا کہ نبی انہیں کیوں دے رہے ہیں، اپنے دل میں وہ کسی قسم کا دغدغا، اپنے دل میں کسی قسم کا انقباض، اپنے دل میں کسی قسم کی چبھن، اپنے دل میں کسی قسم کی کسک وہ نہیں پاتے تھے، اس طریقے کا ان کا دل مہاجرین کے لیے صاف تھا۔ کیا یہاں سے پاکستان جانے والے لوگ ان کی نگاہوں میں ویسے ہی ہیں جو وہاں کے اصلی باشندے ہیں؟ کیا وہ مہاجرین سے محبت کرتے ہیں؟ کیا مہاجرین کے تئیں ان کے دل صاف ہیں؟ کیا ان کو وہی مراعات حاصل ہے حکومت کی طرف سے جو وہاں کے اصلی باشندوں کو حاصل ہے؟ ولا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، خود کی بہت زیادہ ضرورت ہو کسی چیز کی، خود کو ضرورت مند ہونے کے باوجود اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اور ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا اولئک ہم المفلحون، مہاجرین کے بارے میں فرمایا اولئک ہم الصادقون، یہ سچے ہیں، اور انصار کے بارے میں فرمایا اولئک ہم المفلحون، یہ کامیاب ہیں۔ ایک کو صادق ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا، دوسرے کو کامیاب ہونے کا۔ ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ کی تفسیر میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایک حدیث پاک بخاری کتاب التفسیر میں لائے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، چاہتا تھا کہ میں نبی کا مہمان بنوں، لیکن اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مہمان نوازی کے لیے کچھ نہیں تھا۔ حضرت ابو طلحہ انصاری نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، مہمان کو اپنا مہمان بنا لیتا ہوں۔ گھر لے گئے، بیوی سے کہا کھانے کے لیے کچھ ہے؟ شام کا کھانا رکھا، کہا کہ ایسا کریں گے کہ بچوں کو کسی طریقے سے بہلا پھسلا کر سلا دیں گے اور مہمان کو کھانا کھلا دیں گے،
और जब हम लोग खाने के लिए बैठेंगे तो चिराग बुझा देंगे ताकि मेहमान ये समझे कि हम लोग भी उसके साथ खा रहे हैं और उसका पेट भर जाए। उन्होंने ऐसा ही किया। सुबह जब हजरते अबू तलहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फजर में मिले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखकर मुस्कुराए, इसलिए कि रात ही में यह आयत नाजिल हो चुकी थी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये आयत हमारी बीवी के बारे में नाजिल हुई है। वयुसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, जिस चीज की खुद उन्हें बहुत ज्यादा जरूरत थी, जरूरतमंद होने के बावजूद अपने आप सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह तआला, तभी तो अल्लाह ने कहा उलाइक हुमुल मुफ्लिहून, ये कामयाब लोग हैं। तीसरे गिरोह के बारे में फरमाया वल्लज़ीन जाऊ मिन बादिहिम, ये तीसरा गिरोह उनके बाद जो आए मुहाजिरीन और अंसार के बाद, यकूलून रब्बना रब्बना फिर लना वली इख्वानिना अल्लज़ीन सबकूना बिल ईमान, ए हमारे रब हमें बख्श दे और हमारे उन भाइयों को बख्श दे जो हमसे पहले ईमान के ऊपर उठ चुके, और हमारे दिलों में ईमान वालों के लिए कीना मत बना। ये आयत करीमा भी बता रही है कि सहाबे कराम से जो कीना रखता है दर हकीकत वो मुसलमान नहीं है, सहाबे कराम से मोहब्बत रखने वाले मुसलमान हैं, सहाबे कराम से बुग्ज और कीना और अदावत रखने वाले लोग दायरे इस्लाम से खारिज हैं। एक सवाल यहां किया जा सकता है कि सहाबे कराम से बहुत सारी गलतियां हुई, किसी से जना सरजद हुआ, कोई मैदान जंग छोड़कर भाग खड़ा हुआ। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु पर यह इल्जाम है कि वो मैदान जंग से भाग खड़े हुए थे। बाद सहाबे कराम के बारे में जना का सबूत मिलता है और कुछ गलतियों का सदूर सहाबे कराम से मिलता है। इसका जवाब क्या है? जवाब उसका यह है कि तरबियत के दौरान जब ये ईमान लाए तो ईमान लाने के बाद इनकी तरबियत शुरू हुई और एक मुद्दत तक नबी के जेर सोहबत इनकी तरबियत होती रही। ईमान लाने के बाद तरबियत शुरू हुई, इसलिए कि नबी का काम जहां किताब को पहुंचा देना था वहां तालीम थी, तरबियत थी। तो ईमान जब लाए तो इनकी तरबियत शुरू हुई और दौरान तरबियत शागिर्दों की कमजोरियां, खामियां, गलतियां ये सब नुमाया होती हैं, जाहिर होती हैं, और उस्ताद उन गलतियों को देख करके, उन खामियों और कमजोरियों को देख करके उनकी इसलाह करता है। जब उन गलतियों और खामियों की इसलाह हो जाती है तब शागिर्द की जिंदगी मेयारी बनती है। तो जितनी खताएं सहाबे किराम से हुई वो दौरान तरबियत हुई, और दौरान तरबियत अगर शागिर्द से गलती हो जाए तो ये मुजीबे कदर नहीं है, काबिले एतराज बात नहीं है। ये गलतियां कब हुई? जब वो तरबियत के दरमियान थे, और जब उनकी तरबियत मुकम्मल हो गई तो अल्लाह तबारक व ताला ने उनके बारे में रजी अल्लाह अनहु व रजू कह करके, व रजू अनहु कह करके खामियों से पाक, गलतियों से पाक हो जाने का सर्टिफिकेट दिया और यह जहन नशीन करा दिया उनके बाद आने वाले लोगों के लिए कि यह शख्सियत जिनकी तरबियत के बाद हमने रजी अल्लाह अनहु व रजू अनहु का खिताब दिया है, ये जरहो तनकीद से बालातर हैं, अब इनके ऊपर जरा नहीं होगी, अब इनके ऊपर तनकीद नहीं होगी। लिहाजा जब कोई रिवायत आती है, मसलन यूं रिवायत आई, यरविल मुजनी अन शाफई अन मालिकिन अन नाफईन अन इब्ने उमर अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सनद है। मुजनी रिवायत करते हैं इमाम शाफई से, शाफई रिवायत करते हैं इमाम मालिक से, इमाम मालिक रिवायत करते हैं इमाम नाफे से, इमाम नाफे रिवायत करते हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने ये कहते हुए या ये करते हुए देखा। अब आप देखिए रिवायत का एक सिलसिला है, सिलसिले का पहला फर्द कौन है? मुजनी है। मुजनी के उस्ताज हैं इमाम शाफई, इमाम शाफई के उस्ताज हैं इमाम मालिक, इमाम मालिक के उस्ताज हैं इमाम नाफे, इमाम नाफे के उस्ताज हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर। तो तहकीक होगी मुजनी की, तहकीक होगी इमाम शाफई की, तहकीक होगी इमाम मालिक की, तहकीक होगी इमाम नाफे की,
تحقیق نہیں ہوگی حضرت عبداللہ ابن عمر کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جرح و تنقیص سے بالاتر قرار دیا ہے. کوئی ان کے اوپر انگشت جرح دراز نہ کرے, ان کے اوپر کوئی انگشت نمائی نہ کرے. ہم نے ان کو رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کا خطاب دیا ہے, اب یہ تمام جرحوں سے تمام تنقیدوں سے بالاتر ہو گئے ہیں. اب ان کو اوپر کوئی جرح کرنے کی کوئی تنقید کرنے کی جرات نہ کرے. ایک سوال اور, محدثین ان لوگوں سے روایت نہیں لیتے جنہوں نے چوری کی ہو, محدثین ان لوگوں سے روایت نہیں لیتے جنہوں نے زنا کیا ہو, محدثین ان لوگوں کی روایتوں کو نہیں لیتے جو فسق میں مبتلا ہوں, جو گناہوں میں مبتلا ہوں. اب بتائیے صحابہ کرام سے جو خطائیں سرزد ہوئیں, صحابہ کرام سے جو گناہ ہوئے, تو اس سے تو وہ ساقط العدالت قرار دیے گئے, ساقط العدالت ہو گئے, عدالت ساقط ہو گئی. اس لیے کہ زنا کا صدر فسق ہے, اور فسق کی وجہ سے راوی ساقط العدالت ہو جاتا ہے, عدالت ساقط ہو جاتی ہے, پھر جرا کیسے نہیں ہوگی. جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کی خطاؤں کے بعد انہیں جنت کی بشارت دے دی ہے سب کے سب کے بارے میں. دلیل, دلیل پہلے لے لیں. لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى. فنش. وہ لوگ برابر نہیں ہو سکتے ان لوگوں کے جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے. فتح مکہ سے پہلے جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا, اللہ کی راہ میں لڑے, ان کے برابر وہ لوگ نہیں ہو سکتے جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے, فتح مکہ کے بعد وہ لوگ لڑے, فتح مکہ کے بعد انہوں نے خرچ کیا, یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. لیکن وہ کلم وعد اللہ الحسنی, ہر ایک کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ کر دیا. حسنی جنت کا نام ہے, اللہ اکبر, جنت کا نام حسنی ہے, کیا پیارا نام ہے, پوری جنت انتہائی حسین ہے, اللہ اس کا نام ہی حسنی رکھ دیا گیا ہے, ایسی حسین کوئی جگہ نہیں ہے, اللہ نے اس کا نام ہی حسنی رکھ دیا ہے, حسین, حسین شے, حسین چیز, حسین جگہ. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اللہ تعالیٰ نے تمام صحابے کلن all of them, ان سب کے بارے میں جنت کا وعدہ کر لیا ہے کہ سب جنتی ہیں, یعنی ان کی توبہ قبول کر لی گئی ہے. اگر توبہ قبول نہ ہوتی تو پھر وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى نہ کہا جاتا. عام افراد امت کے بارے میں یہ ضمانت نہیں ہے کہ ان کی توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی, لہذا ان پر جرح ہوگی, ان پر تنقید ہوگی. لیکن صحابہ کرام کی غلطیوں کے بعد چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى کہا ہے, لہذا یہ معلوم ہوا کہ ان کی دعا قبول ہو گئی ہے, یہ بالکل واضح بات ہے, بالکل یقینی بات ہے, لہذا وہ ان خطاؤں کے بعد بھی ساقط العدالت نہیں قرار دیے گئے, اس لیے کہ قرآن نے کہہ دیا کہ ان کی دعا قبول ہو گئی ہے اور ان کی توبہ قبول کر لی گئی ہے. جبکہ ان کے علاوہ عام افراد امت کے بارے میں یہ ضمانت نہیں ہے کہ ان کی توبہ قبول ہو گئی ہے یا نہیں, لہذا وہ اعتراض دفع ہو گیا کہ فسق کی وجہ سے وہ جب ساقط العدالت قرار پائے تو پھر ان پر جرح اور تنقید کیوں نہیں ہے, وہ جرح و تنقید سے بالا کیوں ہیں. آخرت میں دو جگہ اور ایک جگہ اور ملا لیجئے تو تین جگہ, یہ تینوں جگہیں ایسی ہیں جہاں آدمی بہت پریشان ہوگا. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں داخل ہوئے, حضرت عائشہ زاروں قطار رو رہی ہیں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں داخل ہوئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سسکیاں آپ نے سن لی تھیں, وہ جلدی جلدی آنسو پوچھنے لگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پوچھا, عائشہ کیا بات ہے, کیوں رو رہے تھے؟ کہا کہ اللہ کے رسول, آخرت کا منظر یاد آ گیا تھا. اور پھر روتے ہوئے کہنے لگی کہ اللہ کے رسول, ہمیں قیامت کے دن یاد رکھیں گے, میدان محشر میں آپ ہمیں یاد رکھیں گے, آپ تو اللہ کے مقرب ہیں, آپ تو نبی ہیں. کہا کہ عائشہ, تین جگہ کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. پہلی جگہ وہ جب نامہ اعمال بٹ رہے ہوں گے, آدمی پریشان ہوگا کہ نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا کہ بائیں ہاتھ میں, آدمی کا کلیجہ اچھل کر کے حلقوم میں آ گیا ہوگا کہ نہ جانے میرا نامہ اعمال میرے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا کہ بائیں ہاتھ میں. عائشہ
जब तक नाम आमाल बट न जाए कोई किसी को याद नहीं करेगा, मैं भी याद नहीं करूंगा किसी को। और दूसरी जगह होगी मीजान अमल, जहां नेकियां तोली जाएंगी। जब तक आदमी को यह मालूम ना हो जाए कि मेरी नेकियों का पलड़ा भारी हो गया, कोई किसी को याद नहीं करेगा। और तीसरी जगह है जब पुलसरात पर आदमी चल रहा होगा, मैं भी किसी को याद नहीं करूंगा। इन तीनों जगहों पर मैदान महशर में जिसके बाएं हाथ में नाम आमाल दे दिया गया रुस्वा हो गया, पुलसरात पर जिसका नूर बुझ गया नाकाम हो गया, वो अल्लाह तबारक व तआला ने सारे सहाबे किराम के बारे में ये दोनों बातें फरमाई हैं। क्या यौम ला युखसिल्लाहु नबी वल्लजीना मा, कयामत के दिन अल्लाह अपने नबी को और सहाबा को रुस्वा नहीं करेगा। अल्लाह उनके दाएं हाथ में नाम आमाल दिया जाएगा, उनकी नेकियों का पलड़ा झुक जाएगा, पूरे मैदान महशर के लोग देखेंगे कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हैं। ये उनकी अजमत है, उनकी फजीलत है कि नेकियों का पलड़ा झुक गया है और हर एक सहाबी के दाएं हाथ में नाम आमाल दिया गया है। कयामत के दिन अल्लाह अपने नबी को और सहाबा को रुस्वा नहीं करेगा। यौम ला युखज़िल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीना मा, अल्लाह अपने नबी को रुस्वा नहीं करेगा और उन लोगों को जो आपके साथ हैं यानी सहाबे किराम। अच्छा, पुलसरात का मामला, यसा नूरहुम बैना अयदीहिम व बि अयमानिहिम, पुलसरात पर जब आएंगे तो इनके दाएं बाएं नूर चल रहा होगा और ये दुआ करेंगे, यकूलून रब्बना अतमिम लना नूरना वक्फिल लना, ऐ अल्लाह हमारे नूर को पुलसरात क्रॉस होने तक बुझने मत देना, इसकी लाइट को बरकरार रखना, इसके इसे मुकम्मल कर देना। यकूलून रब्बना अतमिम लना नूरना, नूर मत बुझाना, अल्लाह नूर नहीं बुझाएगा। पुलसरात पर कामयाबी से गुजर जाएंगे, मैदान महशर में रुस्वा नहीं होंगे। ये सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की अजमत और उनकी फजीलत। अब वो सात औसाफ ले लें जिनको अभी मैंने बयान नहीं किया। वल्लज़ीना मा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और वो लोग जो आपके साथ हैं, साथ हैं, अल्लाहु अकबर, बड़ा प्यारा जुमला है। तन मन धन हर चीज से आपके साथ, वल्लज़ीना मा, पहली सिफत। दूसरी सिफत, अशिद्दाउ अलल कुफ्फार, कुफ्फार के ऊपर इंतहाई शदीद सख्त, रुहमाउ बैनहुम, आपस में बड़े रहीम। अल्लामा इकबाल ने कहा है, हो हल्के यारा तो बरेशम की तरह नर्म, हो हल्के यारा तो बरेशम की तरह नर्म, रज़्म हक़ व बातिल तो फौलाद है मोमिन। तो सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन इन दो टुकड़ों के मिस्ताक, अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम, इनको आप देखेंगे रुकू सजदा करते हुए, नमाजों के बड़े पाबंद, तहज्जुद गुजार, सीमाहुम फी वुजूहिम मिन अथरिस सुजूद, इनके चेहरों पर, इनके माथे पर सजदों के निशानात देखेंगे आप। पांचवी सिफत, ज़ालिकुम मसलुहुम फित तौरात व मसलुहुम फिल इंजील, इनकी मिसाल तौरात में भी और इंजील में भी है। और एक टुकड़ा वहां और रह गया, यब्तगून फज़लम मिनल्लाह व रिज़वाना, ये सातवीं सिफत है कि इतनी जद्दोजहद ये कर रहे हैं दुनियावी लालच के लिए नहीं, जंगों की मुसीबत बर्दाश्त कर रहे हैं, अपनी औलाद को कटवा दे रहे हैं, अपना माल कुर्बान कर दे रहे हैं, गर्मी को गर्मी नहीं समझ रहे, बरसात को बरसात नहीं समझ रहे, ठंडी को ठंडी नहीं समझ रहे। अल्लाह के रसूल, मकसूद क्या है, दुनिया नहीं, यब्तगून फज़लम मिनल्लाह व रिज़वाना, अल्लाह तबारक व तआला का फजल, उसकी खुशनुदी चाह रहे, बस अल्लाह खुश हो जाए, अल्लाह का फजल मिल जाए, बस। ये सात सिफात सहाबे किराम की ऐसी हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी इन सात सिफात को जिक्र करके बता दिया कि ये इतनी अजीम शान जमात है कि इनके मिसल के ऊपर, इनके नजीर के ऊपर सूरज और चांद तलू नहीं हुए। और फिर उसके बाद हालतें बयान की गई, कज़रइन, इनकी मिसाल उस खेती की तरह है, अखरज शत आहू, जिसने अपनी कोंपल निकाली, देखो एक दाना डाला तो पहले क्या निकलता है, कोंपल, बहुत कमजोर होता है कोंपल जो होता है ना, ये बहुत कमजोर होती है। उसके बाद फ़आज़रहू, फिर थोड़ा टाइट होती है, वो ताकत आती है उसमें। उसके बाद फ़स्तग़लज़ा, तीसरी हालत है, जरा तना मोटा हो जाता है। तीन हालत, फ़स्तवाला सूकही, फिर अपनी पिंडली के ऊपर सीधी हो जाती है, खड़ी हो जाती है एकदम।
یعجب الزرع لیغیظ بهم الکفار, کسان جو ہوتا ہے دیکھ دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے اور کفار دیکھ دیکھ کر کے بہت ہی جزبز ہوتے ہیں, ان کے دلوں میں غیظ آتا ہے, غصہ آتا ہے. استدلال کیا جا سکتا ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں جو غیظ رکھے, غصہ رکھے, مومن نہیں ہے. یہاں لیغیظ بهم الکفار, غیظ رکھے تو وہ کافر ہے, اس لیے کہ کافر ہی غیظ رکھیں گے صحابہ سے. لیغیظ بهم الکفار, ان سے کفار غیظ رکھیں گے, لہذا صحابہ سے جو غیظ رکھے, صحابہ سے جو نفرت رکھے, صحابہ سے جو بغض رکھے, صحابہ سے جو عداوت رکھے, صحابہ سے جو کینہ رکھے, صحابہ سے جو دشمنی رکھے, ایسے آدمی کے بارے میں کہا گیا کافر ہے, وہ کافر ہے. لیغیظ بهم الکفار. اور آخری بات فرمائے گی, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اللہ نے وعدہ کر لیا ہے ان لوگوں سے, یہ لوگ ایمان بھی لائے, نیک عمل بھی کیا, ان کے لیے ہم نے بخشش کا وعدہ کر لیا ہے اور اجر عظیم کا وعدہ کر لیا ہے. صحابہ کرام کی عظمت پر یہ پوری کی پوری آیت کریمہ ایک کھلی ہوئی دلیل ہے. حالتوں کو دیکھ لیجئے تو ایک بات اور واضح ہوتی ہے, اگر پسند آئے تو لے لو, کہ کوپل نکلی نبی کے زمانے میں, تھوڑی طاقتور ہوئی, فآزرہو اخرج شتاہو نبی کے زمانے میں, فآزرہو حضرت ابو بکر کے زمانے میں, فاستغلظ تنا موٹا ہو گیا حضرت عمر کے زمانے میں, اور فاستوى علی سوقہ حضرت عثمان کے زمانے میں, اور یعجب الزرع لیغیظ بهم الکفار, کسان کو دیکھ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے اس کھیتی کو, اور کفار غیظ کر رہے ہیں حضرت علی کے زمانے میں. یہ چاروں خلفاء کا تذکرہ بھی کر دیا گیا ہے دل جو ہے اشارت النص سے, اشارت النص سے چاروں خلفاء کی طرف اشارہ ہو گیا. ایک جگہ تو نبی کو خطاب کر کے کہہ دیا گیا کہ بعض لوگ ہیں جو تیرے صحابہ سے نفرت کرتے ہیں, تو بول دے ان کو کل موتو بغیظکم, مر جاؤ اپنے غصے سے, اپنے غصے کی وجہ سے تم مر جاؤ, دل میں گھٹ گھٹ کر کے تمہاری موت آ جائے, بول دو کل موتو بغیظکم, مر جاؤ میرے صحابہ کرام سے بغض رکھ رکھ کر کے, اس بغض کی وجہ سے, اس غیظ کی وجہ سے مر جاؤ تم. صحابہ کرام کی مثال دیکھیے کتنی پیاری ہے, دے رہا ہوں. کوئی حکومت چلانے کے لیے کچھ شعبے ہوتے ہیں ضروری اور بنیادی, ایک حاکم ہوتا ہے, ایک نائب حاکم ہوتا ہے, ایک وزیر داخلہ ہوتا ہے, ایک وزیر خارجہ ہوتا ہے, ایک وزیر تعلیم ہوتا ہے, ایک وزیر دفاع ہوتا ہے, ایک قائد حزب اختلاف ہوتا ہے اپوزیشن, اور اکابرین قوم ہوتے ہیں, علماء امت ہوتے ہیں, سائنسدان اور اسکالرز ہوتے ہیں, یہ شعبے ہوتے ہیں کسی حکومت کو چلانے کے لیے. پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاکم تھے, آپ کے چلے جانے کے بعد حاکم حضرت ابو بکر, اب وزیر داخلہ کون, حضرت عمر, نائب حاکم کون, اگر حاکم مان لیا جائے حضرت ابو بکر کو تو نائب حاکم حضرت عمر, اور وزیر حاکم حضرت ابو بکر, اسی طریقے سے آپ دیکھیں وزیر داخلہ حضرت عمر, وزیر خارجہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حدیبیہ سے جو ہے آگے بھیجا تھا تاکہ یہ صلح وغیرہ کرائیں. وزیر خارجہ, وزیر تعلیم حضرت علی رضی اللہ تعالی, وزیر دفاع حضرت ابو عبیدہ بن الجراح, اور سیف اللہ حضرت خالد رضی اللہ تعالی, قائد حزب اختلاف حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی, اکابرین قوم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی, علماء امت حضرت ابو ہریرہ, سائنسدان اور اسکالرز حضرت ابن عمر, حضرت ابن عباس. سائنسدار اسکالر یہ لڑائی میں حصہ نہیں لیتے تھے, بہت کم سائنسدار اسکالر لوگ, ان کو کیا معاملہ رہتا, وہ تو دیکھتے رہتے ہیں کہ بھائی حکومت کیسے مضبوط ہو, تعلیم پھیلاؤ آگے. تو یہ شعبے ہوتے ہیں بنیادی. اب دیکھیے حضرت ابو بکر اگر حاکم ہیں تو نائب حاکم حضرت عمر ہیں, وزیر داخلہ حضرت عمر ہیں, وزیر خارجہ حضرت عثمان غنی ہیں, وزیر تعلیم حضرت علی ہیں, اور وزیر دفاع حضرت خالد ابن ولید, حضرت ابو عبیدہ بن الجراح ہے, قائد حزب اختلاف اپوزیشن پارٹی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اسی طریقے سے اکابرین امت دیکھیے جو
کہیں مسئلہ درمیان میں آ جائے اختلاف کا تو بیچ میں پڑھ کر کے صلح صفائی کرتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب اختلاف ہوا حضرت علی میں اور ایک اور گروہ میں, ابو طلحہ اور حضرت طلحہ اور زبیر جس موقف پر تھے ان کا کہنا یہ تھا کہ حضرت علی قاتلین عثمان سے بدلہ کیوں نہیں لے رہے ہیں. حضرت علی یہ کہہ رہے تھے بھائی میری گرفت مضبوط ہونی چاہیے, ابھی اگر میں قاتلین عثمان سے بدلہ لینا شروع کر دوں تو حکومت میں اور خلفشار مچ جائے گا, لہذا وقت آنے دو. غلط فہمی کی وجہ سے دونوں میدان میں آ گئے جنگ جمل, حضرت عائشہ بھی ساتھ میں آئی ہیں. لیکن جب اطراف سے گفتگو ہوئی, طرفین کے لوگ بیٹھے اور غور و فکر کیا گیا تو صلح ہو گئی. یہ ہوا کہ اب لشکر اپنے اپنے مقام کی طرف واپس لوٹ جائے گا. منافقین نے رات میں دونوں طرف حملہ کر دیا. اندھیرے میں طلحہ اور زبیر کے لشکر والوں نے یہ سمجھا کہ مخالف نے حملہ کر دیا ہے, حضرت عائشہ کے لشکر نے سمجھا کہ علی کے لشکر نے حملہ کر دیا, اور علی کے لشکر نے سمجھا کہ حضرت عائشہ کے لشکر نے غداری کی ہے, بدہدی کی ہے, اور اس طرح انہوں نے حملہ کر دیا ہے اور آپس میں لڑائی ہوئی اور بہت سارے لوگ مارے گئے. تو یہ جو لڑائی ہوئی ہے آپس میں غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی ہے, لہذا یہ مشاجرات صحابہ ہیں, ان کو دلیل بنا کر کے صحابہ کرام کی تنقیص نہیں کی جا سکتی, اس لیے کہ ان سے جو کچھ ہوا وہ نیک نیتی پر مبنی تھا, دنیا طلبی کے لیے نہیں تھا. اور نیک نیتی کے بنا پر اگر آپس میں جنگ ہوئی ہے تو اس سے ان کی تنقیص نہیں کی جا سکتی. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. بس آبادی سے باہر ایک مسجد بنی ہوئی ہے, وہاں سواریوں کو باندھنے کے لیے بڑی تکلیف ہوتی ہے. اگر کوئی آدمی گھوڑے سے جاتا ہے, گھوڑے کو چھوڑ دے اور نماز پڑھنے لگے تو گھوڑا ادھر ادھر بھاگ جاتا ہے. اونٹ کے ذریعے اگر سواری کر کے جائے تو اونٹ کو اگر چھوڑ دے تو اونٹ ادھر ادھر بھاگ جاتا ہے. نماز کے بعد پھر اسے تلاش کرنا ایک پرابلم, ایک بہت بڑی مشکل. ایک آدمی ان کی پریشانیاں دیکھ کر کے کھونٹے گاڑ دیتا ہے تاکہ وہ لوگ جو سواریوں سے آتے ہیں وہ اپنی مشکل سے نجات پا لیں, اس کھونٹے کے اندر اپنی سواریاں باندھ دیں. نیک نیتی سے اس نے کھونٹے گاڑ دیے. اب ایک آدمی دیکھتا, ارے یہ کیا ہوا, کھونٹے دس دس گڑے ہوئے ہیں. کئی آدمیوں کو دیکھا میں نے کہ وہ کھونٹوں سے الجھ کر کے گر پڑے ہیں, انہیں چوٹ لگ گئی ہے, وہ کھونٹے اکھاڑ دیتا ہے. تو کھونٹے گاڑنے والا بھی نیک نیت ہے, اجر کا مستحق ہے, اور کھونٹے اکھاڑنے والا بھی نیک نیت اور اجر کا مستحق ہے. صحابہ کرام سے ایسی ہی غلطی ہوئی ہے, ان غلطیوں کو ایسی ہی چیزوں پر محمول کیا جائے گا اور دونوں ثواب کے مستحق ہیں, کھوٹا گاڑنے والا بھی اور کھوٹا اکھاڑنے والا بھی. لہذا صحابہ کرام کے درمیان جو مشاجرات ہوئے ہیں ان کو اسی قسم کے اختلاف کے اوپر محمول کیا جائے گا. ایک بات اور ابھی ذہن میں آئی کہ صحابہ کرام کے اوپر جرح کیوں نہیں ہو سکتی, تنقید کیوں نہیں ہو سکتی. تو قرآن نے تو کہہ دیا رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ یا کل وعد اللہ الحسنا, لہذا ان پر جرح اور تنقید نہیں ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک بات صحابہ کرام سے کہہ دی ہے جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ ان پر جرح و تنقید نہیں ہوگی. دلیل اس طرح ہے, وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال بلغوا عنی ولو آیہ وحدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار, رواه البخاري في كتاب احاديث الانبياء. حضرت امام بخاری سے حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب احاديث الانبياء کے اندر لائے. بخاری کتاب الانبياء میں حدیث موجود ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو خطاب کر کے فرمایا میری طرف سے ایک آیت یا ایک حدیث ہی پہنچا دو. آیت سے مراد یہاں سیاق کے اعتبار سے حدیث زیادہ بہتر لگتی ہے کہ یہاں آیت سے مراد حدیث ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری طرف سے تم حدیثیں پہنچا دو. نبی نے سرٹیفکیٹ دے دیا, ان کو سند دے دی کہ تمہیں میں نے سند دے دی ہے, تم حدیث میری پہنچا دو. نبی کا یہ کہنا کہ میری طرف سے حدیث پہنچا دو, نبی کا صحابہ کرام کو سند دینا ہوا, اور نبی نے جب سند دے دی ان کو تبلیغ کی کہ میری حدیثیں تم پہنچاؤ, تو نبی نے چونکہ ان کو سند دی ہے لہذا ان کو تو اتھارٹی مل ہی گئی, لہذا ان کے اوپر جرح نہیں ہوگی, ان کے اوپر تنقید نہیں ہوگی, اس لیے کہ نبی نے ان سے کہہ دیا کہ تبلیغ کرو تم میری طرف سے, اگرچہ ایک ہی آیت کی کیوں نہ ہو.
ہو، چونکہ یہ تبلیغ کی سند، تبلیغ اور پہنچانے کی سرٹیفکیٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، لہذا یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ صحابہ کرام کے اوپر جرح نہیں ہوگی۔ یہ چند باتیں تھیں عظمت صحابہ کے متعلق۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔